अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं एबीएन न्यूज। मैं हूं एनी खान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज एक ब्रेक के बाद। हम जीत चुके हैं, अब अमन के ख्वाहिशमंद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जनरल असम्बली में 2 टोक ऐलान। कहा, गुज़िश्ता साल इसी फोरम से खबरदार किया था, भारत किसी भी जारियत पर फैसला कुन इक़दाम करेगा। मई में मशरक़ी महाज से भारतीय जारियत का भरपूर जवाब दिया। भारत ने पहलगाम हमले के गैर जानबदाराना तहकीकात की बजाय हमारे शहरों पर हमले किए। भारत ने शहरी इलाकों को निशाना बनाया। कंट्रोल लाइन पर भारतीय जारियत से 6 साल बच्चा इर्तजा शहीद हुआ। वज़ीर आज़म बोले, पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत हक़ दिफा इस्तेमाल किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के क़यादत में मुसल्लह अफ़वाज ने जुर्रत का बेमिसाल मुजाहरा किया। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत में शाहीनों ने दुश्मन के साथ जंगी तैयारे मार गिराए। भारत को दिया गया फैसला कुन जवाब तारीख में याद रखा जाएगा। जनूबी एशिया को इश्तियाल अंगेज की बजाय फाल क़यादत की जरूरत है। When in May this year, my country confronted unprovoked aggression from our eastern front, the enemy came shrouded in arrogance. We sent them back in humiliation, delivering our bloody nose. India sought to extract political gains from a human tragedy by spurning my sincere offer of an independent international investigation into the Pahalgam incident. Instead, it attacked our cities and targeted our innocent civilians. When our territorial integrity and national security were violated, our response was in accordance with the right of self-defense under Article 51 of United Nations Charter. Our valiant armed forces, under the stellar leadership of Field Marshal Syed Asim Munir, mounted an operation of stunning professionalism, bravery under Air Chief Marshal Zahir Babar Sidhu. Our falcons took flight and etched their answer across the skies, resulting in 7 of the Indian jets turned to scrap and dust. A decisive... शहबाज शरीफ ने कहा, पानी पाकिस्तान की 24 करोड़ अवाम की लाइफलाइन है। अपने हुकूक का दिफा करना चाहते हैं। सिंतास मुआहदा मुअत्तल करके भारत ने आलमी कवानीन की खिलाफवर्जी की। सिंतास मुआहदे को यकतरफा और गैर कानूनी तौर पर मुअत्तल करने की कोशिशें न सिर्फ खुद मुआहदे की शिकों के मुनाफी हैं, बल्कि बैनुल-अक़वामी कानून के असूलों के भी खिलाफ हैं। पाकिस्तान ने वाज़ेह किया कि 24 करोड़ अवाम के पानियों पर हक का जरूर और भरपूर दिफा करेंगे। पाकिस्तान सिंतास मुआहदे की खिलाफवर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से खिताब में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की क़याम अमन की कोशिशों को सराहा। कहा, सदर ट्रंप की बर्वक्त मुदाखलत ना होती तो पाक भारत जंग के नताइज तबाहकुन होते। खित्ते में क़याम अमन के लिए सदर ट्रंप की काविशें काबिल तहसीन हैं। अमन की काविशों के एतराफ़ में पाकिस्तान ने सदर ट्रंप को अमन के लिए नोबेल इनाम के लिए नामजद किया। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बाबाए कौम कायद-ए-आज़म के विजन की रहनुमाई में पुरअमन बकाए बाहमी पर मबनी है। हम मुकालमे और सिफातकारी के जरिए तनाज़ात के पुरअमन हल पर यकीन रखते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जनरल असम्बली से खिताब कश्मीर का मसला भी उठा दिया। कहा, कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत मिलकर रहेगा, भारत का कब्जा खत्म होगा। वज़ीर आज़म ने मकबूजा कश्मीर की अवाम के साथ इज़हार यकजहती करते हुए कहा, पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ है और एक दिन भारत का जुल्म सितम वादी में मुकम्मल तौर पर रुक जाएगा। कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी में एक गैर जानबदाराना राय शुमारी के जरिए अपनी बुनियादी हक़ के खुद इरादियत हासिल करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कश्मीरी अवाम को यकीन दिलाते हुए कहा, पाकिस्तान उनके साथ खड़ा है। फलस्तीनियों से नाइंसाफी आलमी ज़मीर पर दाग है। गजा में इसराइल की नस्लकुशी जारी, जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जनरल असम्बली से खिताब। कहा, गजा फौरी जंगबंदी नागुज़ीर है। फलस्तीनी अवाम 80 साल से जुल्म का शिकार। मग़रिबी किनारे में फलस्तीनी इसराइली आबादकारों की जारियत झेल रहे हैं, जबकि गजा में औरतें और बच्चे इसराइली फौज की दरिंदगी का निशाना बन रहे हैं। सबसे छोटे ताबूत उठाना सबसे भारी होता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जनरल असम्बली से खिताब में कहा, 1967 की सरहदों के मुताबिक पाकिस्तान आज़ाद और खुद मुख्तार फलस्तीनी रियासत के क़याम की भरपूर हिमायत करता है, जिसका दाल हुकूमत अल-कुद्स शरीफ हो। मुस्लिम सरबराहान से सदर ट्रंप की मुलाकात ने गजा में जंगबंदी की नई उम्मीद जगाई। वज़ीर आज़म ने कतर पर इसराइली हमले की भी मज़म्मत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जनरल असम्बली से खिताब करते हुए दुनिया को याद दिलाया कि पाकिस्तान दहशतगर्दों के आगे एक दीवार है।
جس نے دنیا کو اس لعنت سے بچایا ہوا ہے. ہم نے 90,000 شہریوں کی قربانیاں دی. قربانیوں کا اعتراف کیا جانا چاہیے. وزیر اعظم نے مطالبہ کیا افغان بری حکومت دہشت گرد گروپوں کے خلاف کارروائی کرے. فتنۃ الخوارج، فتنۃ الہندوستان، کلیدم ٹی ٹی پی اور بی ایل اے مجید بریگیڈ افغان سرحد استعمال کر کے پاکستان پر حملے کر رہے ہیں. انہوں نے کہا نیو یارک یا لندن میں دہشت گردی پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی ہی ہے. بھارتی ہندوتوا پالیسی پورے خطے کے لیے خطرناک. دہشت گردی عالمی امن کے لیے ایک سنگین خطرہ بن چکی. انہوں نے کہا پاکستان ہمیشہ امن، انصاف اور ترقی کی حمایت جاری رکھے گا. وزیر اعظم نے مالیاتی تبدیلی کو بڑا چیلنج قرار دیا. تو جناب بھارتی صحافی کو چالاکی الٹی پڑ گئی. پاکستانی وزیر اعظم کے حاضر جوابی سے بھارت کی سبکی. پلانٹڈ بھارتی صحافی کا سوال بھارت کے لیے ہی شرمندگی کا باعث بن گیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک ہی بار میں بھارتی میڈیا کے تمام پروپیگنڈا جہاز گرا دیے. اقوام متحدہ ہیڈ کوارٹر میں ایک بھارتی صحافی نے طنزیہ انداز میں سوال کیا پاکستان دہشت گردی کب ختم کرے گا. وزیر اعظم شہباز شریف نے بھرپور حاضر جوابی کے ساتھ جواب دیا پاکستان دہشت گردی ختم کر رہا ہے جو بھارت نے مسلط کی. وزیر اعظم کے جواب نے نہ صرف بھارتی پروپیگنڈے کو ناکام بنایا بلکہ بھارت کے سفارتی رویے کو بھی بے نقاب کر دیا. بھارتی عوام پر اپنی حکومت سے سوال کر رہے ہیں جب پاکستان سفارتی جھنڈے گاڑ رہا ہے تو مودی کہاں ہے. بھارتی کپتان سوریہ کمار کو آئی سی سی کے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کے مرتکب قرار. بھارتی کپتان سوریہ کمار یادو کو پاک بھارت میچ کے بعد متنازع بیان دینے پر انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کا مرتکب قرار دے دیا. سوریہ کمار کی گزشتہ روز پیشی پر آئی سی سی نے سرزنش کی. انہیں میچ فی کا 30% جرمانہ عائد کر دیا. کریک انفو کے مطابق بھارتی کپتان کو 2 ڈی میرٹ پوائنٹس بھی دیے گئے. سوریہ کمار نے 14 دسمبر کو پاک بھارت میچ کے بعد ایک سیاسی بیان دیا تھا جس کی وجہ سے ان پر کارروائی کی گئی. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے حارث رؤف پر جرمانہ عائد کر دیا. صاحبزادہ فرحان کو وارننگ دے کے چھوڑ دیا. آئی سی سی نے حارث رؤف اور صاحبزادہ فرحان کی پیشی کا فیصلہ سنا دیا. حارث رؤف کو میچ فی کا 20% جرمانہ عائد کر دیا. بھارت کے خلاف ایشیا کپ کے میچ میں حارث رؤف نے 6-0 کا اشارہ کیا تھا جبکہ صاحبزادہ فرحان نے اپنی 50 کی سیلیبریشن پر بیٹ کو بندوق کی طرح لہرایا تھا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے معروف صحافی مہدی حسن کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا پاک امریکہ تعلقات طویل عرصے سے اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہیں تاہم چین پاکستان کا سب سے قابل اعتماد اتحادی ہے. وزیر دفاع نے مزید کہا پاکستان کشمیر میں ریفرنڈم کے لیے تیار ہے تاکہ عوام اپنی مرضی سے فیصلہ کرے. انہوں نے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے کو تاریخی نوعیت کا قرار دیا اور کہا یہ معاہدہ خطے میں امن و استحکام کے لیے اہم پیش رفت ہے. خواجہ آصف نے واضح کیا پاکستان میں بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری قانون کے مطابق ہے. اب یہ نہیں چلے گا کہ نیتن یاہو نیو یارک آئے اور یہاں بیٹھ کر فلسطینیوں کے قتل کے لیے معاہدہ کرے. نیو یارک کے میئر کی دوڑ میں شامل 33 سالہ زوران ممدانی نے معروف عالمی صحافی مہدی حسن کے ساتھ حالیہ انٹرویو میں اپنا موقف دہرایا. نیتن یاہو کو گرفتار کیا جانا چاہیے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ممدانی پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نیو یارکی کسی کمیونسٹ کے حوالے نہیں کیا جا سکتا. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کو جنیوا ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا. فیملی ذرائع کے مطابق نواز شریف 7 دن ہسپتال میں رہے جہاں ان کا دل کے حوالے سے چیک اپ ہوا. نواز شریف جنیوا کے ہوٹل میں بیٹے حسن نواز ڈاکٹر عدنان کے ساتھ موجود ہیں. نواز شریف ہر لحاظ سے تندرست ہیں. نواز شریف کا علاج اسی سرجن نے کیا جو کئی سالوں سے ان کا علاج کر رہا ہے. پنجاب کے سرکاری میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ پاس کرنا ضروری قرار دیا گیا. اوورسیز پاکستانیوں کے بچوں کے لیے ایم ڈی کیٹ میں شرکت کی فیس $10,000 مقرر کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے. پرائیویٹ ہسپتالوں میں پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ کے بعد لازمی سروس سے متعلق باہمی تجویز پر بھی اتفاق کیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سائیوال میں پہلی کامیاب اینجیوپلاسٹی پر خوشی کا اظہار کیا. میو ہسپتال کو ایبلیشن سینٹر میں مریضوں کے علاج کے لیے فول پروف اور شفاف طریقہ کار وضع کرنے کی ہدایت. اہم خبر دیں جامعہ کراچی نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کا نتیجہ اور ڈگری منسوخ کر دی. یونیورسٹی اعلامیہ کے مطابق طالب علم کو غیر منصفانہ ذرائع استعمال کرنے 3 سال کے لیے کسی بھی یونیورسٹی یا کالج میں داخلہ اور امتحان دینے سے بھی روک دیا گیا. یونیورسٹی نے واضح کیا طارق محمود کبھی بھی اسلامیہ لاء کالج کراچی کے باقاعدہ طالب علم نہیں تھے. اس فیصلے کی منظوری وائس چانسلر نے دی جبکہ اطلاع اسلام آباد ہائی کورٹ سندھ ہائی کورٹ اور متعلقہ اداروں کو بھی بھیج دی گئی. کاروباری دنیا سے خبر دیں سول عسکری قیادت کے امریکی صدر سے ملاقات کے معیشت پر مثبت اثرات. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈ پر ریکارڈ قائم. 100 انڈیکس تاریخ میں پہلی بار 1,62,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا. دوران ٹریڈنگ انڈیکس میں 2,700 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہوا. 100 انڈیکس 1,62,000 سے زائد پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے.
सिंध काबीना में तब्दीली, मोहम्मद इस्माइल राहो वजीर मुकर्रर, बतौर वजीर हल्फ उठा लिया। सिंध काबीना में तब्दीलियों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। नासिर हुसैन शाह को महकमे बल्दियात का कलमदान सौंप दिया गया। सईद गनी से महकमे बल्दियात वापस ले लिया। सईद गनी को महकमे मेहनत और सोशल प्रोटेक्शन का कलमदान तफवीज किया गया। जाम खान शोरो को आपाशी के साथ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट का कलमदान दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक मखदूम महमूदुज़्ज़मान से महकमे बहाली वापस लेकर महकमे खुराक का कलमदान दे दिया गया। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लग़ारी कहते हैं, पीटीआई दौरे हुकूमत में गर्दिशी कर्ज में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला तो गर्दिशी कर्जा 2400 अरब रुपए के करीब था। गर्दिशी कर्जा पाकिस्तान के लिए वबाल जान है। एक साल में गर्दिशी कर्जे में 800 अरब रुपए की कमी रिकॉर्ड हुई। ये कमी अवाम पर बोझ डाले और बगैर इजाफी कर्ज के लिए मुमकिन बनाएगी। पावर डिवीजन की मेहनत से चोरी में कमी और रिकवरी में बेहतरी आई। 2042 करोड़ रुपए सिर्फ तरसीली नुकसानात और चोरी कम करने से बचाए गए। बैंकों के साथ खुसूसी मुआहदा करके 1725 अरब रुपए के कर्ज पर सूद कम करवाया गया।